Subscribe to our channel, clicking subscribe button and bell icon. अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद वासिक है कि आप खैरियत से होंगे। हम मुतल्ला पाकिस्तान के सेकेंड ईयर के जो हम डिस्कस करें बाब अव्वल से, आज हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है हमने डिस्कस करना है पाकिस्तान मुसलमान बर सगीर की जदोजहद का नतीजा, स्ट्रगल ऑफ मुस्लिम इन सब कॉन्टिनेंट, कि उनका क्या किरदार है, क्या जदोजहद है, उसके हवाले से हमने बात करनी है। जिस तरह प्रीवियस टॉपिक में हमने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के हवाले से बात की, उनके अक़वाल के हवाले से बात की, अल्लामा मोहम्मद इकबाल के अक़वाल के हवाले से बात की कि नज़रिया पाकिस्तान के हवाले से उनका क्या कहना था, ये तमाम चीज़ें हमने डिस्कस की। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मुसलमान बर सगीर ने जो जदोजहद करके पाकिस्तान हासिल किया, उसके हवाले से हम आज के टॉपिक के हवाले से डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि सब कॉन्टिनेंट में पाकिस्तान को बनाने में कितनी एक मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्या क्या हमें जो स्ट्रगल हैं वो करनी पड़ी, जिसके बाद हमने जाके पाकिस्तान को हासिल किया, पाकिस्तान का वाज़ वजूद जो है वो दुनिया के नक्शे पर आया, उसके बारे से बात करेंगे। तो ये जो जदोजहद है मुसलमानों की पाकिस्तान हासिल करने में, इसमें बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं जिन्होंने अपना अहम किरदार जो है वो निभाया पाकिस्तान हासिल करने में। सबसे पहले जो मुस्लिम फरमा रवा ख़ानदान है उनकी हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले है ख़ानदान तुगलक, उन्होंने अपना बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है इसमें किया, तारीख़ पाकिस्तान में अपना किरदार अदा किया। फिर उसके बाद हमारे पास ख़ानदान खिलजी आ जाता है, खिलजी ख़ानदान जिसने बड़ी अपनी जो है इनपुट दी इस्लाम को आगे लेके जाने में, इस्लाम की इशाअत में। फिर हमारे पास ख़ानदान ग़लामा आ जाता है जो जिसने अपनी स्ट्रगल जो है इनपुट मुस्लिम जो हिस्ट्री है उसमें अपने नुमाया किरदार अदा किया। फिर जो जाके हमारे पास लास्ट आ जाता है, जिसके बाद जो है अंग्रेज़ों ने बर सगीर पे कब्ज़ा किया था, वो हमारे पास है मुग़लिया ख़ानदान, ख़ानदान मुग़लिया आप कह सकते हैं। इनमें भी टोटल जो है 17 जो है मुग़लिया बादशाह है, जिसमें से 6 जो है मुग़लिया बादशाह जिनका बड़ा अहम किरदार है, जिन्होंने बड़ा अपना इनपुट जो है बहुत वसी पैमाने पे दिया और इस्लाम की इशाअत के लिए मुसलमानों की जो तहरीक है, जो मुसलमान जो बर सगीर में इतने इस्लाम फैला है, तो इनका बड़ा किरदार है मुग़लिया ख़ानदान का। तो टोटल 17 हैं, उनमें से 6 जो मुग़लिया ख़ानदान हैं जिन्होंने बड़ा अपना वसी और अरीज़ जो है अपना किरदार इसमें निभाया है उन्होंने। फिर हम डिस्कस करेंगे कि ये तो आगे मुस्लिम फरमा रवा। अब इन ख़ानदान के अंदर, मुग़लिया ख़ानदान के अंदर बेशतर जो है ऐसे पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से ये अपना जो दौरे हुकूमत था वो फिर अंग्रेज़ों ने हासिल किया। अब अंग्रेज़ कैसे, क्यों बर सगीर में, ये भी एक इम्पॉर्टेंट शॉर्ट सवाल बन सकता है। अंग्रेज़ों की बर सगीर आमद हम नेक्स्ट ये डिस्कस कर लेते हैं कि अंग्रेज़ जो हैं किस वजह से आए थे। वो तजारत की गर्ज से जब वो आए बर सगीर में, उन्होंने देखा कि मुसलमान जो दौरे हुकूमत चल रही है, जो बादशाहियत है, उसमें बहुत सारी कमी पेशी हैं। वो तजारत की गर्ज से बर सगीर में आए थे बावजह तजारत, और आने के बाद उन्होंने ये भांपा कि हम यहाँ आसानी से कब्जा कर सकते हैं और अपनी सल्तनत जो है, अपनी हुकूमत यहाँ पे कायम कर सकते हैं। वो तजारत की गर्ज से आए थे और आके यहाँ पे जो मुसलमानों के वीक पॉइंट्स थे, बहुत सारे ऐसे शहजादे जो हैं अंग्रेज़ों ने अपने साथ शामिल कर लिया, और कुछ ऐसे शहजादे भी थे वो तख्त व ताज की को हासिल करने के लिए उन्होंने लड़ाइयाँ की, कत्ल व गारत किया। तो इस तमाम तर जो है बाब, ये तमाम तर जो पहलू है, इसको मद्देनज़र रखते हुए अंग्रेज़ों ने फिर बर सगीर के ऊपर अपना कब्ज़ा जमा लिया और मुसलमानों को बिलखसूस उनको जुल्म जबर किया, अपने तशद्दुद का निशाना बनाया, जिसमें हिंदू की चाल और मकारी भी थी। हिंदू जो है बाज़ाहिर मुसलमानों का साथ देने की कोशिश करते थे, जबकि अंदरूनी खाना अंग्रेज़ों के साथ वो मिले हुए थे। ये उनकी चालाकियाँ थी। फिर टीपू सुल्तान और नवाब सिराजुद्दीन दौला को जो शिकस्त हुई, इसमें भी एक बड़ा बाब ये है कि जो गद्दार थे टीपू सुल्तान और नवाब सिराजुद्दीन दौला के साथ भी मिले हुए थे, उधर अंग्रेज़ों के साथ भी मिले हुए थे। अब इन्हीं गद्दारों ने मिल के इन
جو بہت بڑے مسلم تاریخ کے نام ہیں، ان کو شکست کروانے میں جو غردار تھے، اغیار تھے، ان کا بڑا اس میں کنٹریبیوشن آ جاتا ہے۔ پھر 1857 کی جنگ آزادی ہوئی جو ناکام ہوئی، اس میں بھی کافی حد تک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ غداری شامل تھی، بڑی اس میں جانیں لوگوں نے دیں اسلام کو بچانے کے لیے، اس میں کافی جو ہے جدوجہد کی گئی، کافی قربانیاں جو ہیں 1857 کی جنگ آزادی اس میں دی گئی۔ لیکن اس کی ناکامی کے بعد مسلمانوں کو ایک باب جو ہے وہ انہوں نے یہ سوچا کہ اب دین اسلام کو بچانا ہے تو ایک الگ خطے کے لیے جدوجہد کی جائے، الگ خطے کے لیے کوشش کی جائے تاکہ دین اسلام کو ہم زندہ و دوبالا رکھ سکیں۔ اس کے حوالے سے بڑا کردار جو ہے اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے سر سید احمد خان کا، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ جب انگریزوں نے اور ساتھ ساتھ ہندوؤں نے مل کے وہاں پہ یہ کوشش کی کہ مسلمانوں کو ہر جگہ سے ان کو نکال دیا جائے، سرکاری جو ملازمتیں نوکریاں ان سے نکال دیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی تمام ان سے جائیدادیں چھین لی جائیں، کوڑی کوڑی کا ان کو محتاج کر دیا جائے۔ پھر سر سید احمد خان نے تعلیم کے ذریعے مسلمانوں کے اندر اس چیز کو اجاگر کرنے کی کوشش کی، کیونکہ پہلے کچھ ایسے تھے کہ وہ مسلمانوں کو یہ کہہ رہے تھے کہ آپ سیاست سے دور ہو جائیں، تعلیم میں حصہ نہ لیں، انگریزی زبان سے سخت نفرت کرتے تھے، یہاں سے دور ہو جائیں۔ پھر سر سید احمد خان آئے، انہوں نے تحریک علی گڑھ کا آغاز کیا، اور اس میں انہوں نے یہ تمام جو چیزیں واضح کی کہ آپ انگریزی زبان سیکھیں، اس سے دور نہ بھاگیں۔ اگر آپ انگریزی زبان سیکھیں گے تو کل ہم انگریزوں کے ساتھ اپنی کمیونیکیشن کر سکتے ہیں، انگریزوں کے ساتھ ہم گفتگو کر سکتے ہیں، اپنا مطالبہ جو ہے ان تک رکھ سکتے ہیں۔ پھر سر سید احمد خان کا جو ہے وہ بڑا کردار ہے تحریک علی گڑھ کے نام سے۔ انہوں نے برصغیر کے اندر ایک تحریک چلائی جس میں ہر کریا گلی گلی تعلیم کا پیغام پہنچایا، مسلمانوں کو تعلیم کی طرف راغب کیا، پھر اپنے جو ایجنڈا تھا اس پہ مسلمانوں کو اکٹھا کیا، جس کے بعد ہم جا کے پاکستان حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ تو تحریک علی گڑھ کا پاکستان حاصل کرنے میں بڑا اہم کردار ہے، اور مسلم جو تاریخ ہے اس میں بڑے سنہری حروف سے سر سید احمد خان کو لکھا جاتا ہے۔ پھر مسلم رہنما جو ہیں جن کا بڑا کردار ہے پاکستان بنانے میں، جن کی بہت بڑی جدوجہد ہے سب کانٹیننٹ میں سے ایک ملک کو، ایک کنٹری کو الگ کرنے میں، تو جو ہم ڈسکس کرتے ہیں وہ صوبے کے اعتبار سے ڈسکس کر لیتے ہیں کہ کس کس صوبے سے جن کا بڑا اہم کردار تھا اور وہ اس صوبے کے اندر تھا، اور مل کے وہ جو ہے ہمیں ایک پاکستان حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ تو صوبہ سرحد جو موجودہ خیبر پختونخوا ہے KP کے، اس میں سے سردار اورنگزیب تھے، بڑا ان کا کردار تھا، انہوں نے مسلمانوں کے اندر تعلیم کے حوالے سے بڑا کام کیا، مسلمانوں کو جتنی بھی کمی پیشی تھی، جتنی بھی مسلمانوں کے اندر باقی جو غردار تھے انہوں نے دوریاں پھیلائی ہوئی تھیں، ان کو اکٹھا کیا ایک پلیٹ فارم پہ۔ پھر پیر مانگی شریف ہیں، ان کا بھی صوبہ سرحد تھا تب، اس پہ بڑا اہم کردار رہا ہے، اور ان کے ساتھ صاحبزادہ عبدالقیوم خان، ان کا بھی بہت اہم کردار ہے صوبہ سرحد کے اندر جو تاریخ پاکستان ہے۔ ان میں یہ جو مسلم فرماندہ روا تھے، بڑے عظیم رہنما تھے، مسلم رہنما، ان کا بہت بڑا کردار ہے صوبہ سرحد کے اندر، کہ انہوں نے تمام مسلمانوں کو اور اسلام کے لیے بڑا کام کیا ہے۔ پھر ہمارے پاس صوبہ بلوچستان آ جاتا ہے، ان میں سے بھی ہمارے پاس قاضی محمد عیسیٰ ہیں، نواب محمد خان ہیں، نواب محمد خان جوغزئی ہیں، جن کا بڑا کردار ہے صوبہ بلوچستان کے اندر تعلیم کے حوالے سے، مسلمانوں کو یونائٹ کرنے کے حوالے سے۔ پھر میر سیراب خان شہید جو ہیں، ان کا بھی بہت بڑا صوبہ بلوچستان کے اندر ان کا بڑا رول ہے۔ یہ آپ کے پاس شارٹ سوال میں پوچھا جا سکتا ہے یہ نام، اور آبجیکٹو میں بھی آپ نے لازمی ان کو دھیان سے یاد کرنا ہے اور نوٹ بھی کر لینا ہے۔ پھر صوبہ سندھ آ جاتا ہے ہمارے پاس، پیر صحبت اللہ اور سر عبداللہ ہارون اور آغا حسن افندی، یہ جو عظیم مسلم کردار تھے جنہوں نے سندھ کے اندر اسلام کے حوالے سے اور انہوں نے بڑا کام کیا اس کے حوالے سے، اور تاریخ پاکستان میں ان کا بڑا اہم کردار ہے۔ پھر صوبہ پنجاب سے چودھری رحمت علی آ جاتے ہیں، لفظ سے خالق پاکستان، انہوں نے 1933 کے اندر اس کو لفظ پاکستان کو تخلیق کیا تھا۔ پھر مولانا ظفر علی خان آ جاتے ہیں، یہ اخبار ذمہ دار سے، انہوں نے مسلمانوں کے اندر بڑی اویئرنیس کے حوالے سے بڑا کام کیا صوبہ پنجاب کے اندر۔ پھر صوبہ بنگال جو ابھی الگ بنگلہ دیش مان گیا ہے، وہاں سے شہر بنگال مولوی فضل الحق نے، جو مسلمان
جو رہنما تھے ان میں بڑا عظیم ان کا رول رہا ہے، اور شیر بنگال نے اب تو الگ ہو گیا، اب ایک ملک بن گیا 71 میں، یہ ہم سے الگ ہو گیا تھا، لیکن اس سے پہلے یہ جو اکثریتی مسلم صوبے تھے، کیونکہ وہاں پہ انگریزوں نے ایک شرط بھی دی تھی کہ جہاں پہ اکثریت مسلمانوں کی ہوگی ان کو ایک الگ صوبہ بنا دیا جائے گا، جو 10 سال کے بعد چاہے تو اسی کے ساتھ برِ صغیر میں ہی رہیں، چاہے تو وہ الگ ملک بنانے۔ پھر مسلمانوں نے اکٹھے ہو کے جہاں اکثریت مسلمانوں کی تھی انہوں نے ایک ملک بنانے کی طرف اس تحریک کو لے کے چلے۔ تو پھر اب ہمارے پاس نیکسٹ آگے سر سید احمد خان کی جو خدمات ہیں وہ ہم ڈسکس کریں گے بریفلی، سیاسی خدمات ہیں، معاشرتی ہیں اور تعلیمی خدمات ہیں، اس کے حوالے سے ہم انشاءاللہ آئندہ والے لیکچر میں تفصیلاً جو ہے اس کی آپ کو آگاہ کریں گے۔ تو دیکھتے رہیے، جڑے رہیے ہمارے ساتھ۔ اللہ حافظ۔